ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقال الله عز وجل: إن الذين قالوا رسول الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العلي العظيم. مقربوں میں کہیں رعنائی افکار کی ہے، مکتبوں میں کہیں رعنائی افکار کی ہے، خانقاہوں میں کہیں لذت اسرار کی ہے، منزل لاحرواں دور بھی ہے دشوار بھی ہے، اس قافلے کا کوئی قافلہ تالاب بھی ہے، بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن، اس زمانے میں کوئی حیدر کردار بھی ہے، بہت دیکھے ہیں میں نے مجھے کو مزید کے پیمانے میں پانی بہت دیکھے ہیں میں نے مشرق و مغرب کے محفانے، یہاں ساتھی نہیں پیدا وہاں بے ذوق ہے صحبا، یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، گلی میں چادروں گلی میں بوزروں چادر کنویں سے چادریں چادر گلی میں گوزرے دل کو کنویں سے چادریں چادر نہیرا میں رہے باقی نتورا میں رہے باقی، وہ بندے فخر تھا جن کا حالانکہ بہتر و فکر. میرے عزیز دوستوں اور ساتھیوں اور نوجوانوں، میں نے چند باتیں آپ کا امتحان لینے کے لیے اور آپ کو پھر ایک گھنٹہ کم از کم جگانے کے لیے تھی، کیونکہ اگر آپ کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو آپ مجھے دعوت کیوں دیتے، اگر آپ کو مجھ سے لگاؤ نہ ہوتا تو آپ مجھے اپنے شہر کیوں بلاتے، اور میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے نہیں بلایا. سات سال کے وقت کے بعد جب اللہ تبارک تعالیٰ مجھے ہندوستان کی مختلف گلیوں میں گھماتا رہا، میں کشمیر سے لے کر سلطان ٹیپو کے مزار تک حاضری پہ آیا، کلکتہ سے لے کر بنگلور تک، مودی کے شہر گجرات سے لے کر اور بہار تک، میں پورے ہندوستان کا چکر لگایا. تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے اس 2000 سال میں جبکہ ملک کی فضا بدلی ہوئی ہے، حالات تبدیل ہو چکے ہیں،
ایک بار پھر شہر میرٹھ میں حاضری ہوئی اور آپ سے کچھ کہنے کا موقع ملا. میرے دوستوں, پچھلے 7 سالوں میں اللہ تعالیٰ تعالیٰ نے ہم سے اپنا کام لیا. آپ کے 30-32 کلومیٹر کے فاصلے پر آنکھوں کے نزدیک ایک پٹنہ چھوٹا سا گاؤں ہے. وہاں ہم نے 7 سال پہلے اس کی بنیاد رکھی تھی. آج الحمدللہ اس مدرسے کی عمارت تیار ہوئی, وہاں تعلیم کا سلسلہ شروع ہوا. اب میرٹھ والوں, آپ مجھے بلائیں یا نہ بلائیں, مجھے دعوت دیں یا نہ دیں, میں جب چاہوں گا آپ کی کسی مسجد میں آؤں گا اور نماز جمعہ میں بھی آپ سے خطاب کرنے کا حق رکھتا ہوں. حالانکہ اس شہر کے ہر کونے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بلایا ہے اور پکارا ہے. مجھے بس یہ باتیں اب کرنی ہے کہ ان 7 سالوں میں کتنی بڑی تبدیلی اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں لے آیا ہے. چونکہ آپ حضرات کو بتایا نہیں جاتا, معلوم نہیں ہوتا, جب ہماری آپ سے ملاقاتیں ہوا کرتی تھی تو اس وقت باتیں بڑی آن بان کے ساتھ, شور شرابے کے ساتھ, گل گپارے کے ساتھ یہ کہہ رہا تھا کہ اب 21ویں صدی میں اسلام کا چراغ شروع ہو جائے گا اور 21ویں صدی میں اسلام مٹ جائے گا. وہی باطل نعرہ لگا رہا تھا جو کل اس نے ابو جہل کی قیادت میں لگاتے ہوئے کہا تھا. ان الناس قد جمعوا لکم, اسی غرور کے ساتھ, اسی تکبر کے ساتھ, اسی لاؤ لشکر کے ساتھ, اسی اسلحے اور ویپن کے ساتھ عیسائی فوجیں امریکہ سے نکلی تھی اور ساری دنیا کا اتحاد کر کے وہ یہ کہہ رہی تھی. جس طرح 14.5 سال پہلے ابو جہل شتر مور کے پر لگا کر شراب کی چراہیاں لے کر, شراب کے جام لے کر, ناچنے گانے والی چڑھائی پہ لے کر میدان بدر کی طرف نکلا تھا, یہ سوچ کر نکلا تھا کہ اہل مدینہ کو ہم یہ بتا دیں گے کہ ہمارے دشمن کو پناہ دینا لوہے کے چنے کمانا ہے, ہمارے دشمن کو پناہ دینا موت کو دعوت دینا ہے, ہمارے دشمن کی حمایت کرنا اپنے قتل کو آواز دینا ہے, ہمارے دشمن کو پناہ دے دینا اپنے بچوں کو نیزے پر اچھال دینا ہے. یہ بتانے کے لیے ابو جہل آیا تھا, لیکن جب وہ بدر کے میدان میں اترا تو اسے معلوم نہیں تھا کہ افرا نے اپنے دو بیٹوں کو جنم دے دیا ہے. کیوں؟ اپنے ہاتھ میں لمبی شمشیر لے کر تیرے گھوڑے کی ٹانگوں کو بجلی کی طرح کاٹ ڈالیں گے اور تیرے سر کو مزہ میں اڑا کر یہ بتائیں گے کہ آپ رسول اللہ سے ٹکرانے آنا زندہ نہیں رہ سکے گا اور دوبارہ مکہ میں واپس آنا. دو ہزار ایک 2003 2006 باطل یہ اعلان کر رہا تھا کہ اب عیسائیوں کی لڑائی مسلمانوں سے ہے, اب صلیب کا ٹکراؤ 21ویں صدی میں پھر سے مسلمانوں سے ہے. وہ یہ سمجھتا تھا کہ اب مسلمانوں کے پاس نہ نور الدین زنگی جیسا کوئی بادشاہ ہے, نہ صلاح الدین ایوبی جیسا کوئی کمانڈر ہے, نہ عماد الدین زنگی جیسا کوئی رہنما ان کے پاس ہے. یہ غلط اسے خیال تھا, یہ اس کا خواب احمقوں کا خواب تھا, یہ اس کی رٹ دیوانوں کی رٹ تھی. امت مسلمہ کی ماؤں کی گود میں کل بھی صلاح الدین پڑھتے تھے اور آج بھی صلاح الدین ہے, کل بھی نور الدین زنگی تھے اور آج بھی نور الدین زنگی ہے, کل بھی عماد الدین زنگی موجود تھے اور آج بھی موجود ہے. اور جب سینئر بش نے کھڑے ہو کر یہ اعلان کیا کہ اب قرآن سے اور عیسائی جنگوں کی شروعات ہو چکی ہے, مسلمان سمجھ جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے آپ جیسے دیوانوں نے اسلام سے کہا مان کتنے لہو کی حاجت ہے, جان سے پیاری ہمیں شہادت ہے, پھر سے سر اٹھایا ہے یزیدوں نے کربلا تیری ضرورت. نعرہ تکبیر,
مفتی عبد القنی صاحب، اور یہ کہتے ہوئے آگے بڑھے تھے، اے جوش حق تکبر باطن سے محو جنگ، بات اس کی نہیں تھی کہ جنگ تھی، بات اس کی تھی کہ اس نے زمین پر عرفتم العرا کا نعرہ لگایا تھا کہ جو ہمارا قانون نہ مانے اس سے مٹا دیا جائے گا، جو ہماری چوکھٹ پہ سجدہ نہ کرے اس کا سر قلم کر دیا جائے گا، جو ہمارے آئین کو نہ مانے اسے زمین میں دھنکا دیا جائے گا، جو ہمارے سامنے جبھی شاعری نہ کرے اور ہمارے سامنے کٹورا لے کر کھڑا نہ ہو اسے زمین پہ سانسیں لینے کا حق نہیں ہوگا۔ اس وقت امت مسلمہ نے دامن پھیلا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا، اے جوش حق تکبر باطن سے محو جنگ، اب جیت ہار میرے خدا تیرے ہاتھ ہے، ہر چیز ڈرا نہ پائیں گے اہل ستم ہمیں، ہم کو یقین ہے، ہم کو یقین ہے تیرا کرم اپنے ساتھ ہے۔ اگر یہ ہٹا چاہتا وقت گزر گیا، کہاں گئی وہ دھمکیاں، کہاں گیا وہ جوش، کہاں گیا وہ تکبر، کہاں گیا وہ جنون، کہاں گیا وہ پاگل پن۔ امت مسلمہ کے دیوانے اور شیر آج بھی زندہ ہے، پانچ وقت آج بھی مسجدوں سے اشہد ان لا الہ الا اللہ کی صدا بلند ہو رہی ہے، عیدگاہوں میں آج بھی اللہ اکبر کے ترانے گنگنائے جا رہے ہیں، آج بھی مکتبوں میں سورہ فتح، سورہ محمد، سورہ قتال، سورہ نساء، سورہ بقرہ، سورہ نفر پڑھی جا رہی ہے، آج بھی مدارس میں بخاری، امام بخاری کی نرسری، ابن ماجہ، ترمذی سب کی سب احادیث کی کتابیں پڑھی جا رہی ہیں، آج بھی مسجد کی میناروں سے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدا لگ رہی ہے۔ دنیا میں اگر کوئی طاقت ہے کہ جس طاقت نے باطل کو پسینے چھڑا دیے ہیں اور جس طاقت نے باطل کو زخمی چاٹنے پر مجبور کر دیا ہے اور جس کے سامنے سے باطل آج دم دبا کر بھاگ رہا ہے، 2011 میں عراق چھوڑ کر بھاگا ہے اور 2014 میں افغانستان سے واپس جا رہا ہے، صرف 8,000 فوجی چھوڑنے کی بات کرتا ہے۔ انشاءاللہ 2014 کی تبدیلی اسلام کی تبدیلی ہے اور دنیا میں اب اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کے سورج کو غلبہ عطا کر کے رہے گا، سارے چاہے ساری چوگان اکٹھی ہو جائے گی۔ ہندوستان کے مسلمانوں کو کچھ سیاسی بہروں کی مچھروں سے اور گیزڑوں سے، چوہوں سے اور بلیوں سے، شکلیوں سے اور گلگٹوں سے ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ وہ ڈر رہے ہیں جن کے سینے میں ایمان نہیں ہے اور جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید زمین کے فیصلے زمین پر بیٹھے حکمراں کیا کرتے ہیں۔ نہیں، فیصلے اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ صرف مومن سے ثابت قدمی مانتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، صبر کرو۔ صبر ایک لفظ استعمال کیا اور اس کے بعد پھر کہا صابروا، اصبروا اور پھر کہا صابروا، یہ ڈبل اپ کیوں آیا؟ اس دنوں کافی تھا صبر کرو، اس کے بعد کیوں کہا صابر؟ کوئی فرق ہے دونوں میں؟ ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک لفظ کو بھی اپنی کتاب میں بن مقصد کے نازل نہیں فرمائے گا، ورنہ انہیں اٹھ جاتی کہ یہاں کس کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ہم صبر کا آج تک ایک ہی مفہوم سمجھتے آئے ہیں کہ وہ ایک کرٹا مارے تو دوسرا ڈال پیش کر دو، کہ بھائی یہی بات ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے کہ سنڈے پر کرٹا کھائے چلے جاؤ،
تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی نمونہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی کتاب قرآن میں کہتا ہے کہ اگر تمہیں کوئی ستائے تو تمہیں حق ہے کہ تم اتنا انتقام لو جتنا اس نے تمہیں چلایا ہے. اسلام کا قانون قصاص ہے. کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى. اسلام کا قانون ہے ان النفس بالنفس والعين بالعين والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص. قرآن کے حافظوں سے پوچھتے کیوں نہیں؟ قرآن یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کسی نے چاند کاٹ لیا تو دوسرا بھی کہہ دو بھائی یہ بھی کاٹ لے, کسی نے ہاتھ چھوڑ دی تو کہہ دو کہ دوسرا بھی چھوڑو گے, وہ تو تیزی گاڑی بھی پڑواتے ہیں, ہمیں اسے کیا لینا دینا. لیکن آنکھوں میں نہیں, وہ ہمارے لیڈر ہیں, وہ ہمارے رہنما ہیں, وہ ہمارے ابا ہیں, چچا ہیں, تاؤ ہیں, خالہ ہیں. کیونکہ وہ ہمارے ملک میں پیدا ہوئے ہیں تو ان سے ہمارا بھائی کا رشتہ ہے. ہم بڑے بھائی ہیں, وہ چھوٹے بھائی ہیں. یہ دنیا کی باتیں ہیں. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ ان النفس بالنفس, جان کے بدلے میں جان, والعین بالعین, آنکھ کے بدلے میں آنکھ, والاذن بالاذن, کان کے بدلے میں کان, والانف بالانف, ناک کے بدلے میں ناک, والسن بالسن, ناک کے بدلے میں ناک, والجروح قصاص. اور جب کوئی زخم لایا ہے تو زخم بھی اس میں لگانے کا حق حاصل ہے. قرآن پڑھتے چلے جائیں گے, وہ جس طرح تم پہ وار کرے اسی طرح تم ان پہ وار کرو. جس طرح وہ تمہیں قیدی بنائے تم ان کو قیدی بناؤ, جس طرح وہ تمہیں زخم دے تم انہیں زخم دے سکتے ہو. تو اسلام نے تو قصاص کا قانون نافذ کیا ہے, برابری کا قانون نافذ کیا ہے. اگر کوئی اپنی طرف سے معاف کرنا چاہے تو ایک الگ بات ہے, لیکن اسلام نے بعض سزائیں تو وہ ہیں جو ہر حال میں لاگو کر کے رکھی جائیں گی, کوئی انہیں تبدیل نہیں کر سکتا, کوئی انہیں بدل نہیں سکتا, کوئی انہیں چینج نہیں کر سکتا. اگر کوئی شخص کسی کی بیٹی کے ساتھ زنا کرے, اگر کوئی شخص کسی عورت کے ساتھ زنا کرے اور زنا ثابت ہو جائے اور کوئی یہ کہے کہ صاحب ہم زنا کرنے والے کو معاف کرتے ہیں, معاف نہیں کر سکتا کوئی, کون معاف کر سکتا ہے؟ نبی کو یہ حق نہیں ہے, رسول کو یہ حق نہیں ہے, کسی ولی کو حق نہیں ہے, کسی قاضی کو حق نہیں ہے. یہ کوئی چیف منسٹر یہ کہے یا کوئی وزیر اعظم کہے یا کوئی بادشاہ یہ کہے کہ بلاتکاریوں کو سزا بند نہیں ہونی چاہیے, جو قرآن نے کہی ہے تو اپنے گھر پہ رہے. اسلام سزا دے کے رہے گا. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ہے الزانیہ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ, اگر والے ہیں تو کوڑے لگیں گے 100 اور اگر شادی شدہ ہے تو سنسار دیا جائے گا. ہمارا رہبر رحم اللہ کہتا ہوں, قرآن شریف کہتا ہوں, ہمارا رہبر رحم اللہ کہتا ہوں, جہاں حضرت مولانا مفتی عبد الغنی صاحب رہبر رحم مصطفیٰ مصطفیٰ صرف مصطفیٰ ہے ہمارے رہبر. میں یہاں اخوان المسلمین کا آئین آپ کو بتایا جیسا ان کو پہلے بھی میں نے بتایا, صرف سن لیجیے. آئین تو جانتے ہیں, گھوشڑا پتر تو جانتے ہیں نا, میرٹھ والے تو کافی محنت کرتے ہیں. میں بتاتا ہوں کہ آئین کیا ہونا چاہیے مسلمانوں کا, وہی جو حسن بننا نے لکھا, اور طریقہ کار بھی وہ ہو جو رسول اللہ نے ہم کو دیا,
کیا لکھا انہوں نے اپنی جماعت کا دستور کیا لکھا انہوں نے اپنی جماعت کا منشور آپ کی بھی جماعت کی جانب سے یہ جلسہ کیا جا رہا ہے جس کا نام ہے امیت المسلمین اس پر بھی انشاءاللہ تھوڑی سی گفتگو کرنے کا ارادہ تھا موقع ملا تو کر سکوں گا اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے ہمارا منشور کیا ہو ہماری جو سوسائٹیاں ہیں ہماری جو تنظیمیں ہیں ہماری جو بنانے والی تنظیمیں ان کا مقصد کیا ہو ان کے پینل پر لکھا ہوا ہو اللہ ربنا اللہ تبارک و تعالی ہمارا رب ہے اگر کوئی اور اپنے آپ کو رب کہلائے گا تو ہم اس کی چوکھٹ پہ سجدہ نہیں کریں گے ہم نے نہ جانے کتنے بڑے بڑے سورما دیکھے ہیں چنگیز خان کو اس امت نے دیکھا ہے ہلاکو خان کو اس امت نے دیکھا ہے تیمور لنگ کو اس امت نے دیکھا ہے اس تاری کو ہم نے دیکھا ہے جرمنی کے مسعود دینی کو ہم نے دیکھا ہے ہم نے مارکس اور کمیونسٹوں کو دیکھا ہے امت مسلمہ نام ہی اس کا ہے جس کے سینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور قوت کا وجود نہیں ہوتا اور مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی پیشانی پر لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہوتا ہے اگر کوئی بزور طاقت بزور شمشیر اسے اپنے قدموں میں جھکایا جاتا ہے تو یہ آگے بڑھ کر یہ کہتا ہے یہ سر کٹ تو سکتا ہے لیکن رب کی چوکھٹ کے سوا کسی کی چوکھٹ سے جھک نہیں سر دے سکتے ہیں سر چھپا نہیں سکتے مرد ہاتھ باطل سے ہرگز خوف کھا سکتا نہیں سر کٹا سکتا ہے لیکن سر چھپا سکتا نہیں اور جو سر غیر اللہ کی چوکھٹ پہ جھک گیا وہ پھر اللہ کا نہیں رہا چاہے وہ اپنا نام حامد کرزئی رکھے شریف نواز رکھے مشرف حسین رکھے یہ زاہد شاہ رکھے یا عبدالفتار سیسی رکھے اس سے ناموں سے کوئی فرق نہیں پڑتا منافقوں کے سردار کا نام بھی بڑا خوبصورت تھا اس کا نام بھی عبداللہ تھا لیکن عبداللہ کے نام رکھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کوئی فرق نہیں پڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب تک نے اس کے حق میں زبان کھول کر سفارش کر دی اور یہ کہا اے اللہ اس کی مغفرت کر دیجئے تو مغفرت کا قادر ہے میرا دشمن تھا میں نے معاف کر دیا میرا مخالف تھا میں نے معاف کر دیا مجھے برا بھلا کہتا تھا میں نے معاف کر دیا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے میرے محبوب تو مجھے سے تو سفارش کر رہا ہے نا تو مجھے سے تو کہہ رہا ہے لیکن اس کا دل تیرے دشمنوں کے ساتھ تھا جب ابو جہل آیا تھا تیرے مقابلے پر تو یہ ابو جہل سے خوشیاں مٹی لے کر رہا تھا یہ تیرے مقابلے مقابل کاف سے کثرت تھا تو اسے تیری خبریں پہنچاتا تھا یہ ابو راستے کو جا کر تیری مخبری کیا کرتا تھا یہ یہودیوں سے دوستی کی پینے بڑھایا کرتا تھا یہ یہودیوں کے قبیلوں کو آپ کے خلاف بھڑکایا کرتا تھا یہ آپ کے خلاف مسلمانوں کے دلوں میں شک و شبہ پیدا کیا کرتا تھا لہذا یہ تیرے دشمنوں سے یاری لگاتا تھا تاکہ اس کی دنیا بن جائے آپ سے بھی محبت کا اظہار کرتا تھا اور آپ کے دشمنوں سے بھی لگاؤ کی باتیں کیا کرتا تھا جب آپ سے ملتا تو کہتا اے محمد میں آپ کے ساتھ ہوں اور جب یہودیوں کے سرداروں سے ملتا تو کہتا انا معصوم ہم تمہارے ساتھ ہیں وہ جب پوچھتے کہ ان کے ساتھ کیوں ہو تو کہتے ہم تو ان کا مذاق اڑا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا میرے محبوب تم پوری زندگی بھی اگر اس کے لیے جھولی پھیلا کر نفرت کی دعا مانگتا رہے تو میں معاف کرنے والا نہیں ہوں ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار مومن وہ نہیں ہے جو اس پالیسی پر چلے کہ باپ باپ بھی خوش رہے خوش رہے تیار بھی مسلمانوں کا قاتل بھی خوش ہو جائے اور مقبول مسلمانوں کے وارث بھی خوش ہو جائے مجھے مسلمان نہیں ہو سکتا دورنگی چھو یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا ایک موم بن ایک پتھر بن اور مسلمان موم کا نام نہیں ہے موم کی گڑیا کا نام نہیں ہے مسلمانوں کی پہلی جماعت
جو آج سے 1450 سال پہلے تیار ہوئی، جس کو قرآن نے تیار کیا، جس کو رسول اللہ نے تیار کیا، جس کو اللہ نے مکہ اور مدینہ میں تیار کیا، اس جماعت کی شان کیا ہے، اس جماعت کی صفت کیا ہے، اس جماعت کی اس جماعت کے اوصاف کیا ہے، اس جماعت کی وشیشتائیں کیا ہے، اس جماعت کے گن کیا ہے، وہ جماعت کون سے ایڈجیکٹیو رکھتی ہے، آؤ ہم بتاتے ہیں قرآن سے، اور اب پھر پوری دنیا کے مسلمانوں کو کھنگال کر دیکھو، رہنماؤں کو بھی، نیتاؤں کو بھی، اماموں کو بھی، پیروں مرشدوں کو بھی، اور اپنے بزرگوں کو بھی، پھر دیکھو کہ قرآن کی اس آیت پر وہ آتے ہیں یا نہیں آتے. 1450 سال پہلے وہ جماعت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جماعت کہلاتی تھی، اس کی کیفیات کیا ہے کہ اسے جو نہیں منتر ہوتے اس نے منتر ہوتا آ جائے، یہ ہم کی کیفیات. نمنتر دیا اور بھاگتا چلا آیا تو ڈر لگ گیا اپنے مارے میں. جب بلاوا دیا اس کے دسترخوان پہ پہنچ جائے، چاہے اسے سرپار بھیڑیا بلائے، چاہے قاتل بلائے، چاہے درندہ بلائے، چاہے آبرو کا روپیہ بلائے، چاہے مظلوموں کے سروں کو جلانے والا ایک درندہ بلائے، وہاں جائے. ایسا ہے، ایسی ہوگی مسلمانوں کی جماعت. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کس پہ فخر کرے گا؟ سنو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا محمد رسول اللہ، محمد اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہے، محمد اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہے، اور وہی ساری دنیا کے رہبر و رہنما ہے. لہذا آپ کی جماعت کا منشور کیا ہو؟ اللہ ربنا والرسول قدوتنا، اور رسول ہمارے قائد ہے، رسول ہمارے رہبر ہے، رسول ہمارے رہنما ہے. رہنما کہتے ہیں راستہ دکھانے والے کو، رہبر کہتے ہیں راستہ بتانے والے کو، راستے پر لے جانے والے کو. یہی رہنما ہے جس کے نام بدل کر کے دوسری زبانوں میں کچھ اور کر دیے گئے ہیں. انگلش عربی میں کہا جاتا ہے قائد، سیادت کرنے والے، سیادت کرنے والے. تو محمد اللہ کے رسول ہے، والذین معہ، اور جو ان کے ساتھ ہے، جو ان کے ساتھ ہے وہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں اشداء علی الکفار، جو کافروں پر نرم نہیں کہ کافر جب چاہے وہ ان کی گڑیا کی طرح موڑ دے. اشداء علی الکفار، وہ سخت ہے لوہے کی چٹان سے زیادہ مضبوط، پہاڑوں سے زیادہ سخت. اشداء علی الکفار، کون ہے جو انہیں جھکا سکے؟ کون ہے جو انہیں دبا سکے؟ کون ہے جو انہیں اپنی منشا کے مطابق راؤنڈ ٹیبل پر لا سکے؟ کون ہے جو انہیں اپنی منشا کے مطابق ڈھال سکے؟ نہ وہ آنکھ میں پگھل سکتے ہیں، نہ وہ لوہے کے سامنے دب سکتے ہیں. اشداء علی الکفار، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمنوں کے مقابلے پر وہ سخت ہے، اشد ہے. آپ اگر حضرت سے زیادہ بچے فیل کرنا چاہتے ہیں تو اپنے اندر نکاح کے بدلے تھوڑا تفصیل اور نارا زور سے بول کریں، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ شہادت. تو ہم بھائی نہ ہو، لیکن اب کیا آج کے مسلمانوں کی کیفیات ہے؟ ایک بھرکی مٹی کی نہیں بتائیے کیا کرنا ہے. ایک کروڑ کا پیسے آپ کو دے دیتے، ایک بھرکی ابھی تو کچھ کیا نہیں ہوئی، صرف نظر ٹیڑھی تھی، صرف حالات تبدیل ہوئے، جھولی پھیلا کر پہنچ گئے. کیا مسلمانوں کی گفتگو کر سکتے ہیں جنہیں آپ بھی سمجھتے ہیں؟ ہاں، مسلمانوں کے رہنما پچھلی 19ویں صدی میں گزرے، جن کا نام مولانا محمد علی جوہر وہ مولانا ایسے نہیں بنے، اللہ جس سے چاہے کام لے. وہ فارغ سے علی گڑھ یونیورسٹی سے، لائن کا مطلب
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. قوم تھے وہ لوگ جنہیں آج زمانہ سر رہا ہے، جنہیں آج دنیا دیکھنا چاہتی ہے، خانہ محمد علی جوہر مہان آباد میں بنے، پہلے وہ مسٹر تھے لیکن انگریزوں کے ہاتھ اپنا قلم نہیں بیچا، اپنی خودداری کا سودا نہیں کیا، خدا کی دی ہوئی صلاحیت اپنے لفظوں پر نہیں بیچا، وہ انگریزی پہ قافر نوجوان، وہ انگریزی پہ قافر نوجوان، وہ اردو کا ماہر نوجوان، اردو میں اخبار ہمدرد نکالے تو دنیا حیرت زدہ رہ جائے، انگریزی میں اخبار کامریز نکالے تو انگریز دانتوں تلے انگلیاں دبا جائے، ملکہ وکٹوریا اس کا اخبار پڑھنے کے لیے ایک ہفتے تک ڈاک کا انتظار کرے کہ محمد علی جوہر کا قلم آج کون سے شعلے اگل رہا ہوگا، وہ محمد علی جوہر خلافت عثمانیہ کے لیے اٹھ کھڑا ہو، آج کے لوگوں کی طرح آج کے اخبار کے ان بکنے والوں کی طرح جو بکے ہوئے ہیں اور کچھ نہ کچھ پڑھتے رہتے ہیں اور لکھتے رہتے ہیں، اگر وہ چاہتا تو اپنا قلم انگریزوں کو بھیج دیتا، ان کی حمایت میں لکھتا، وہ اگر چاہتا تو قرآن کی آیتوں کو توڑ مروڑ کر پیش کر دیتا، لیکن اس نے قرآن کو پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے بڑا تش کرو بھی آیا تھی سمرن کلیلا، میری آیتوں کو تھوڑے سے بولنے مت بھیج دینا، میری آیتوں کا بھاؤ توڑ مت کر لینا، میری آیتوں کو دنیا کے لیے اپنی استعمال مت کرنا، اس نے قرآن پڑھا تھا بڑا تجویز حق کا بھی باطل، حق کو باطل کے ساتھ ججمنٹ مت کرنا، اس نے قرآن پڑھا تھا حق کو باطل کے ساتھ حق کو چھپا مت جانا، لہذا اس نے اپنے ہاتھ میں قلم اٹھایا اور انگریزوں کے خلاف لکھنا شروع کر دیا، اسلام کے حق میں لکھا، خلافت کے حق میں لکھا، نظام اسلام کے حق میں لکھا، غازیوں کے حق میں لکھا، شہیدوں کے حق میں لکھا، اسلام کی دفاع میں لکھا، لہذا مضمون لکھا اور اس مضمون کو 26 گھنٹے تک جا کر لکھتے رہے، انگریزوں کی پتنیوں ادھیڑ دی اور ان کی کھجیوں میں گئی، اس مضمون کو جب ساتھیوں کو دکھایا تو ساتھیوں نے کہا محمد علی اگر یہ مضمون چھاپ دیا تو پریس پہ تالا پڑ جائے گا، ہاتھ میں ہتھکڑیاں لگ جائے گی، تو گرفتار کر لیا جائے گا، مضمون کو بدل دے، اس کے الفاظ کو نرم کر لے، تھوڑا سا لہجہ بدل لے، ورنہ انگریز برداشت نہیں کر پائیں گے، ماہر محمد علی تو اگر چاہتا تو انگریزی کا ماہر تھا، انگریزی زبان اپنی بیچ کر اب تو اس ملک میں نواب بن سکتا تھا، تو گورنر بن سکتا تھا، تو کمانڈر بن سکتا تھا، سول انجینئر بن سکتا تھا، آئی ایس آفیسر بن سکتا تھا، لیکن اس نے سب کچھ اپنی ماں کے ایک شیر سے قربان کر دیا، بولی شوکت علی کی اماں جان بیٹا خلافت پہ دے دو، محمد علی نے کہا، محمد علی نے کہا او لوگوں سنو، جس مضمون کو میں نے 36 گھنٹے تک جا کر لکھا ہے ایک لفظ نہیں بدلوں گا، اس کا ایک پیراگراف نہیں بدلوں گا، یہ ایسے ہی چھپے گا، اخبار چھپا اور انگریز نے فوراً پریس پر چھاپا مارا، محمد علی گرفتار ہوا اور جیل کی سلاخوں میں بھی کیا، یہ تھے رہبر آج کے کہا رہبر جو گاندھی کی مورتی پہ مالائیں چڑھاتے ہیں، بولو پر
ایمان تو دل میں مختص ہو گیا اور وہ ایمان کسی ایمان والے کا اثر کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ کہتے کر رہا ہوں کہ مہاتما گاندھی ہمارا آئیڈیل ہے، یہ تھے مولانا محمد علی جوہر۔ علی گڑھ کے جلسے میں یہ کہہ دیا کہ ایک اپنا سے اپنا مسلمان جو گناہ ہو نسبت ہو، میرا ایمان اور عقیدہ یہ ہے کہ وہ مہاتما، مہاتما تو بعد میں بنے تھے، اس کو بیچارے کو مہاتما بھی ہمارے لوگوں نے بنا دیا، ورنہ وہ تو مہاتما کہاں سے ہو گئی؟ ارے آتما کسے کہتے ہیں؟ روح ہو تو سب سے اونچی روح ہو گئی، رسول اللہ سے بڑھ کر سب سے مقدس روح کون ہو سکتی ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کیا کہہ لیے تھا؟ تو وہ سب سے بڑی آتما تھی یہ دنیا میں آئی، کیا کہنے ہیں اس امت کے اور مسلمانوں کے؟ اگر آج رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ آئے اور وہ دیکھے کہ یہ حال ہے میری امت کا کہ کون سے اسلام پہ عمل کر رہے ہیں، اور وہ صدیق اور حضرت عمر آ جائے تو سب سے پہلے ہماری ہی حضرت عمر کے ساتھ کریں گے، ان کے چلو ادھر کو تم تو وہی ہو۔ محمد علی جوہر نے جب یہ جملہ کہا آگ لگ گئی پورے ہندوستان، آگ لگ گئی۔ تو مولانا چند گاندھی جی کی انہوں نے تعلیم کر دی، یاد آئے لکھنؤ میں جلسہ ہو رہا اور اس وقت مولانا جلسہ کر رہے، ایک شخص نے کھڑے ہو کر یہ کہا، ہم اسٹیج پر بیٹھے کہ یہ شخص بعد میں تبدیل کرے گا، اسے ہندوستان میں سربراہی کا حق حاصل نہیں ہو سکتا، جو گاندھی جی کی توہین علی گڑھ میں کر کے آیا ہے۔ چاپڑے کا علی کچھ زمان نے کہا بیٹھ جاؤ، یہ سوال کرنے کا وقت نہیں ہے، جب جلسہ پورا ہو جائے پھر محمد علی سے سوال کرنا، لوگ جواب دیں گے، لیکن جو شیر ہو جسے زمانے کی پرواہ نہ ہو، جس صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا جانتا ہو، محمد علی کھڑے ہوئے اور محمد علی جوہر نے کھڑے ہو کر کہا سوال میری ذات سے کیا گیا ہے، جلسہ بعد میں ہوگا، پہلے میں اس پر سوال دیتا ہوں، او چپ تو بھی سن، پورا مجمع سن لے، جو بات میں نے علی گڑھ میں کہی تھی وہ آج لکھنؤ میں کہہ رہا ہوں، سنو، جہاں تک میرے احترام یا ادب کا تعلق ہے تو میں گاندھی جی کا ادب اپنی ماں بھی اما کی طرح کرتا ہوں، اپنی ماں کی طرح میں ان کا احترام کیا کرتا ہوں، کیونکہ انہیں لوگوں نے سروا بنا رکھا ہے، لیکن جہاں تک تعلق ہے میرے ایمان کا، میرے عقیدے کا، میرے مسئلے کا، تو سنو، ساری دنیا کے مشرک عیسائی بت پرست اس میں گاندھی جی بھی شریک ہو، ایک پڑھنے میں رکھ دیے جائے اور دوسرے پڑھنے میں ایک مسلمان رکھ دیا جائے جو گناہگار ہو، تو میرا ایمان اور عقیدہ یہ ہے کہ جس پڑھنے میں مسلمان بیٹھا ہے یہ پڑھیا نیچے گر جائے گا اور وہ پڑھنا بلندیوں کو گر جائے گا۔ وہ تھے رہبر جن پہ قوم کو اعتماد تھا، آخری سفر ہے، ان سے پہلے بوڑھے ہو گئے، دنیا ناراض ہو گئی، تو ناراض نہ ہو جاتے حق کہنے والے تھا، تبھی یہ شعر کہا تھا انہوں نے، میں کھو کے تیری راہ میں سب دولت دنیا سمسار کے کچھ حصے میں سیوا میں نہیں ہے، تبھی انہوں نے کہا تھا توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ جو عالم سے پپا میرے لیے ہے، لہذا آخری وقت میں آخری سفر لوگوں نے ان کو بھیجا برطانیہ بات کرنے کے لیے، گول میں شان فرق ہے، ہندوستان کے ترجمان کی حیثیت سے گئے ہوئے ہیں، تقریر کرنا شروع کی، جانتے ہو اس عمر میں کتنی لمبی تقریر تھی، 18 گھنٹے تک مسلسل انگریزی زبان میں وہ شخص بولتا رہا اور کہا کوئی سودے بازی کرنے نہیں آیا ہوں، کوئی منصب نہیں چاہیے،
کوئی حکمرانی نہیں چاہیے. میں اپنی قوم کا ترجمان بن کر آیا ہوں, اسلام کی طرف سے آیا ہوں. اسلام غلامی کو کبھی پسند نہیں کرتا. مسلمان اور غلامی کبھی جمع نہیں ہو سکتے. مسلمان اور غلام ایک ایک جگہ نہیں رہ سکتے. اے انگریزوں, اگر تم بات چیت کرنا چاہتے ہو اور ہمیں ڈائلاگ کے لیے بلایا ہے, مذاکرات کے لیے بلایا ہے, تو ہندوستان کی ایک ایک گلی چھوڑ دو, ہندوستان کا ایک ایک کوچا چھوڑ دو, ہندوستان سے نکل جاؤ. اس سسٹم پر کوئی بات نہیں ہوگی. اور آج یہ فیصلہ لینے کے لیے آیا ہوں, میں غداری کر کے نہیں جاؤں گا, میں مسلمانوں کے ماتھے پر چڑھائی سے لگا کر نہیں جاؤں گا. اب جاؤں گا برطانیہ سے تو آزادی کا سہارا لے کر جاؤں گا, اور ہندوستان کے مسلمانوں سے کہوں گا کہ آزادی کا سہارا لے کر آیا ہوں. اور اگر آزادی کا پروانہ نہیں دے سکتے ہو, تم نے مکاری کے طور پر بلایا ہے, تو یاد رکھو اب میں زندہ کسی کے ساتھ ہندوستان واپس بھی نہیں جاؤں گا. میں غلام ملک میں مرنا بھی پسند نہیں کرتا. مجھے کسی آزاد ملک میں چار جگہ دو جو میں کسی کے مطابق ضرورت لاہور. اس دیوانی اور مستانے کی آگ بھی پوری ہوئی. اسی سفر میں موت کا پیغام آ گیا. پورا ہندوستان بڑا سکھا چھوڑ کے جنازہ ہمیں بھی دیا جائے, مگر وہ روح کہاں آنے والی تھی؟ یہاں اسے تو معلوم تھا, اس روح کو تو پتا تھا کہ 1947 کے بعد بھی غلامی کی زنجیریں نہیں کٹے گی. چند انگریزوں کا غلام تھا, بعد میں کچھ پرستوں کا غلام ہو جائے گا. کل خدا کی ذات میں خدا کو حضرت عیسیٰ کو بیٹا ٹھہرانے والوں کا غلام ہے, اور اس کے بعد صرف پتھروں کنکروں اور نہ جانے کتنے کتنے کو بنانے والوں کا غلام ہو جائے گا. میں معلوم تھا اسے, اس لیے ان کو نہیں دیکھ رہے تھے. 1947 کا دن مولانا کی روح کہہ رہی تھی ہمیں آزادی چاہیے, اور میں آزاد ملک میں جاؤں گا. ساری دنیا سے مطالبے آئے, ان کے بارکوں سے پوچھا گیا مولانا کا جنازہ کہاں لے جایا جائے, تو ان کا مجھ جملہ یاد آیا کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہندوستان کو آزادی کا پروانہ لکھ کر نہیں دیتے ہو تو مجھے مرنے کے لیے دفن ہونے کے لیے کسی آزاد ملک میں جگہ دو. لہذا ملک پر تین سے پیغام آیا کہ ہم مولانا کا جنازہ مانتے ہیں. روح سلامی کے ساتھ فلسطین چلی گئی. وہاں ایک صاحب نے اپنے لیے بیت المقدس میں جگہ کو بک کر رکھا تھا, اور ہم نے مولانا کو بھی مولانا کے لیے وہاں قبر بنی. شیخ امیری حسین امیری الحسینی نے نماز پڑھائی, اور مولانا کے جنازے میں اتنے لوگ موجود تھے کہ لوگ حیرت زدہ رہ گئے. امت کے لیے ترپنے والا, اسلام کی قدر کرنے والا, اپنے قلم کو یہودیوں کے ہاتھوں نہ بیچنے والا, حکومت کے عہدوں کو ٹھوکر مار دینے والا, تاج کو پیروں میں رکھ دینے والا, ہندوستان میں نہیں آج نبیوں کے بیچ بیت المقدس میں ارض مقدس میں آرام کر رہا ہے, اور قیامت میں وہیں سے اٹھے گا. تو کیا ہونا چاہیے بچوں؟ اللہ ربنا, اللہ ہمارا رب ہے, اور رسول قدوتنا, اور رسول ہمارے قائد ہیں, والقرآن دستورنا, قرآن ہمارا دستور ہے. جو قرآن کہے وہی صحیح, جو قرآن کے مطابق ہو وہ صحیح, جو قرآن سے ہٹ کر ہو وہ غلط. چاہے کچھ بھی ہو, ارے باقی ایرے گہرے نقصو خیرے کی اوقات کیا ہے, اس کے لکھے ہوئے قلم کی حیثیت کیا ہے؟ جب تورات اب تورات پہ عمل نہیں کیا جا سکتا, انجیل پہ عمل نہیں کیا جا سکتا, زبور پہ عمل نہیں کیا جا سکتا, کہ وہ تبدیل کر دی گئی ہے. اب تو ہر سے حاصل اور آخری کتاب قرآن میں مقدس ہے. لہذا ہر مسلمان یہ بات اپنے ذہن میں لکھا لے, بل قرآن دستورنا, قرآن ہمارا دستور ہے. والشہادت اقصى امنیتنا, اور شہادت ہماری آرزو, آخری آرزو ہے.
آخری تمنا ہے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے قربان ہو جائیں، شہید ہو جائیں، لہو کا قطرہ قطرہ ہم اللہ کے دین پہ بہا کر امر ہو جائیں، امٹ ہو جائیں۔ فنا فنا ہمارے لیے کیا اتنا ہو کہنا، بلکہ ہمیں پتا تھا تاج پہنا دیا جائے، ہمیں مردانہ کہا جائے، ہمارا نام ہمیں تقسیموں میں آ جائے، شہادت ہماری تمنا ہو، شہادت ہماری آرزو ہو۔ گنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمنوں کو زیر کر کے دنیا کے فتنوں کا ساتھ ختم کرنا، فسادیوں کو لگام لگانا، فسادیوں کی طاقت کو کمزور کرنا، فسادیوں کے ہاتھوں کو مضبوطی نہ دینا، یہ ہماری منزل ہو، یہ ہمارا راستہ ہو۔ اگر کسی تنظیم کا یہ منشور ہے تو یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کے یہاں مقبول ہے، اور اگر اس کے علاوہ کوئی اور منشور ہے تو پھر یاد رکھیے وہ دنیا کے لیے ہے، آخرت میں اسے کچھ نہیں ملے۔ قرآن کہتا تھا کچھ لوگ ایسے ہیں جو کیا سمجھ رہے ہیں، الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کی ساری کوششیں ساری محنتیں دنیا کی زندگی میں رائے گا گئیں، الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا، وہ جو محنتیں کر رہے تھے کچھ نہیں دنیا میں ختم، وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم تو بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، ہم تو قوم کی بھلائی کر رہے ہیں، ہم تو قوم کے لیے مرے جا رہے ہیں، لیکن اگر راستہ صحیح نہیں، منزل صحیح نہیں، قرآن سامنے نہیں، طریقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں، جیسے سراج مولانا صاحب بھی فرما رہے تھے، آ رہا ہے شب برات، اب شب برات میں اگر مسلمان قوم یہ سمجھے کہ ہمارے پڑوسی تو دیوالی پر پٹاخے چھوڑتے ہیں، دیوالی پر ہمارے پڑوسی جو ہے پھلجھڑیاں چھوڑتے ہیں، ہیلی کاپٹر ہوا میں اڑاتے ہیں، ارے وہ اڑایا کرے، ان کے یہاں تو ایک کہانی ہے، ان کے یہاں تو ایک پتانا ہے، ان کے یہاں تو ایک داستان ہے، کہ ایودھیا سے لوٹے تھے ان کے پروا تو جشن چڑھانا ہوا تھا، وہ تو آگ کی پرستش کرتے ہیں، آگ ان کے یہاں دیوی ہے، آگ ان کے یہاں نکاح کے موقع پر بھی جلائی جاتی ہے، آگ کی روشنی ان کے یہاں ایک شکتی ہے، مہان شکتی ہے، وہ تو آگ کی پرستش کرتی ہے، وہ قومیں ایران کی قومیں آگ کی پرستش کرتی رہی ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھے کہ وہ بھی پٹاخے چھوڑ رہے ہیں اور ہم بھی پٹاخے چھوڑتے رہے، لہٰذا ہم راجدھانی وطن سے کیا کم ہے، اگر ان کے پاس مال ہے تو ہمارے پاس بھی مال ہے، تو کیا اس پہ کچھ مل جائے گا آخرت میں؟ ان کی مشاورت کرنے سے آدمی کی طرف اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا، پھر کیا ہوگا کہ جاؤ آپ کو پسند کرتے ہو تو آدمی چلے جاؤ، من تشبہ قومی فہو منہم، جس نے جس قوم کی مشابہت اختیار کی ہو وہی میں سے ہے۔ اور میرے والے کہتے ہیں کہ ہاں بھائی ہم تو انہی میں سے ہیں، اس لیے شب برات پر اتنے پٹاخے چھوڑیں گے کہ دیوالی پر بھی نہ چھوڑے جائیں، اور لوگ کہیں کہ مسلمان ان سے آگے ہیں پٹاخے چھوڑ دیں۔ ارے دوستو عزیزو، پٹاخے آپ چھوڑ کے خوش ہو، کس بات کی خوشیاں بنا رہے ہیں، کون سی خوشیاں بنا ہو، ابھی تو خوشیوں کی آپ پر کوئی گنتی نہیں آئے، ابھی تو پوری امت مسلمہ کتنے اس کے یتیم ہیں جو رو رہے ہیں اور ان کی آنکھ سے آنکھ چھلک رہے ہیں، ڈیڑھ پونے دو لاکھ ملک کے شام میں مسلمان قتل کر دیے گئے۔ اے محنت کے نوجوانوں، میں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے جس میں کیمیکل ہتھیار چھوڑ کر، کیمیکل گیس چھوڑ کر ان کے جسموں کو بے دم کر دیا گیا اور زندہ انہیں زمین گڑھوں میں دفن کر دیا گیا، وہ زندہ زندہ گڑھوں میں پڑے ہوئے ہیں، ہاتھ پھیلا رہے ہیں،
ہمیں کوئی نکال لے ہمیں کوئی بچا لے لیکن کوئی بچانے والا نہیں. جب بشر الاسد نے ظالم حکمرانوں کی دنیا کے ساتھ مل کر الغوطہ پر حملہ کیا تو نہ جانے کتنے معصوم بچے اس طرح پڑ رہے تھے کہ جس طرح مچھلی پانی سے باہر پڑتی ہے کوئی پانی کا قطرہ ان کے کام نہیں آ سکا. ماں بیٹے بھائی بزرگ اپنے بچوں کی لاشیں کیمروں کے سامنے لا کر فریاد کر رہے تھے ایوہ المسلمون اینا انتم اے مسلمانوں تم کہاں ہو اینا غیرتکم تمہاری غیرت کہاں ہے وائنا حقیقتکم تمہاری حقیقت کہاں ہے. اور نہ جانے کتنے کتنے شہید ہوئے ہزاروں کی تعداد میں شہید ہو گئے اور ان پر کس طرح کے ہتھیار استعمال کیے گئے. تو یہاں پر آتے چھوڑ کر سمجھتا ہے کہ تو اپنی ماں کا جشن منا رہا ہے اپنی بہنوں کا جشن منا رہا ہے. ہاں کچھ ہے آدمی نوجوان اور دیوانے جو ملک شام کی طرف دوڑ کر چلے آئے کوئی چیز شام سے آیا اور کوئی قرآن سے آیا. 600 عیسائیوں نے 500 اسلام قبول کیا اور سیدھے ملک شام کی ویڈیو دیکھ کر ملک شام چلے آئے اور آ کر ان بھائی اور ان بچوں سے کہا ہم تمہارے باپ کی جگہ تمہارے سر پہ ہاتھ رکھنے آئے ہیں. ہم اس لیے آئے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا جس نے کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا اس کو اتنی نیکیاں ملیں گی جتنے بال اس کے ہاتھ کے نیچے آئے ہیں. امریکہ سے آئے ارے فلمی دنیا میں کام کرنے والے ہیرو آ گئے سنگر جانے والے آ گئے کتنے ناچنے والے آ گئے چہرے پر تالیاں رکھی کچھ دنوں ملک سامنے رہے اور شہادت کے جام بھی لیے اور دنیا سے رخصت ہو کر کے چلے گئے. اور ہندوستان کا مسلمان اب یہ لگانے کیا کر رہا ہے آج سے تیاریاں رکھتے یہاں اپنے بچوں کو روک دو خدا اس سے پہلے کہ وہ دھڑیاں اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہوتے ہم پہ نہ لے آئے جو منظر دنیا بھر میں پہلے اسلام کے ساتھ ہوا. اس تنظیم کا نام حمیت المسلمین تھا. کاش حمیت کے معنی ہم سمجھ لیتے. حمیت کہتے ہیں غیرت کہتے ہیں. کوئی گالی بچے تو آپ کو کیسا لگے کہ آپ کی ماں کو بڑا بڑا چاہے اس وقت جو غیرت آتی ہے جو آتا ہے جو خون میں ابار آتا ہے وہ حمیت کہلاتی ہے. لیکن اب حمیت اور مسلمان کہاں. اللہ نے اقبال نے بہت پہلے ایک نظم لکھی ہے اس کا ایک مصرع ہے حمیت نام تھا جس کا دل تیمور کے گھر سے. تیمور بہت بہادر بادشاہ گزرا ہے بڑا زبردست اس نے قتل عام کیا بہت بے طرح قتل عام اس کی تلوار بھی تیمور کی دستیوں کی تلوار تھی جسے وہ چلایا کرتا تھا اور عورت کسی شخص کے سر پہ مارتا تھا تو انسان کے سر کو کاٹتی ہوئی گھوڑے کی پیٹ کو بھی کاٹ دیا تھا. کتنا بہادر کیسا طاقتور ہوگا مگر جب قوم غیرت بھول جاتی ہے وہ نشہ کرنے لگے وہ شراب پینے لگے وہ ناچنے لگے وہ گانے لگے وہ بانسریاں بجانے وہ سارنگیاں بجانے وہ زنا کاری کے مناظر دیکھے تو پھر اس قوم کی غیرت ختم ہو جاتی ہے. ایک دن یہ ہوا کہ دہلی کے لال قلعے میں ہاں ہاں تیموری خاندان ہی کی حکومت تھی کہ غلام قادر روہیلا اندر داخل ہوا اور اندر داخل ہو کر اس نے ان کے بادشاہوں پر حملہ آور ہوا ان کی آنکھیں نکالی ان کا قتل کیا اور ان کو قتل کرنے کے بعد اس نے ان کی بیویوں سے یہ حکم دیا کہ اب ہمارے سامنے ناچو. لہذا وہ غلام قادر روہیلا کے اشاروں پر جس کے ہاتھ میں خنجر تھا محل کی بیگمات سے ناچنا شروع کر دیا
جن کے گھر میں کوئی قدم تک نہیں رکھ سکتا تھا اور جن کے چہروں کی نفاق کو بھی کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن آج غلام قادر روہیلا ان کے گھر میں داخل ہو گیا اور ان کی عورتوں کو بچاتا ہے، وہ ناچتی رہی اور وہ کچھ کرتا رہا۔ اچانک اس غلام قادر روہیلا نے ایک ڈرامہ کیا کہ اس نے فوراً اپنا خنجر زمین پہ ڈالا اور اس طرح کی صورت اختیار کی جیسے وہ سو گیا، سویا نہیں تھا لیکن لگ ہی رہا تھا کہ وہ فرقے کی نیند سو رہا ہے، خنجر سے پاس رکھا ہوا ہے، اور تھوڑی دیر کے بعد پھر اٹھا اور اٹھ کے مناسب سے اس نے کہا کہ میں نے یہ جانچنا چاہا تھا کہ جن کے بیٹوں اور بھائیوں کو، جن کے شوہروں کو میں نے ان کی نظروں کے سامنے قتل کیا ہے، کیا ان میں اتنی ہمت ہے کہ مجھ سوئے ہوئے شخص کے پیٹ سے خنجر نکال کر میرے سوئے ہوئے آدمی کا قتل کر دے، کیا اتنی غیرت ان میں موجود ہے؟ مگر مجھے اب پتا چلا کہ یہ اور سے اتنی ہمت بھی نہیں رکھتی، وہ سو رہا ہے اور یہ اس کے حکم پر اب بھی ناچ رہی ہے، اس میں وہ نیند بھی لے رہا ہے اور ان کے قدم اب بھی تھرک رہے ہیں۔ اس پوری کہانی کو علامہ اقبال نے ایک نظم میں قلم بند کیا اور پھر یہ کہا، حمیت نام تھا جس کا، گئی تیمور کے گھر سے جہاں وہ تیمور تھا جس نے انسانوں کو اپنے ہاتھ کے مقابل کاٹ کر دیا تھا، اور گاہوں کی عورتوں کا یہ حال ہوا کہ غلام قادر روہیلا کی پیٹھ سے خنجر بھی نہیں تھی۔ کاش یہ حمیت المسلمین، کچھ حمیت مسلمانوں کے اندر پیدا کر سکے، اور آج کا جنتا کچھ حمیت پیدا کر سکے اور یہ بتا سکے کہ مسلمان دنیا کی وہ واحد قوم ہے جس کے نبی نے اسے فرمان دیا ہے، اس کے نبی نے فرمان دیا ہے، اے مسلمانوں تمہارا نبی تم سے کہتا ہے، معلوم ہے آپ کو یہ حدیث نہیں ہے معلوم، آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی تمہارے گھر کے دروازے پر دروازے کی کسی روشن دان سے کسی روغن سے دیکھ رہا ہو، جھانک کر دیکھ رہا ہو تو نیزے سے اس کی آنکھ توڑ دو۔ اسے کس نے حق دیا ہے ہمارے گھر میں جھانکنے کا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحابی نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، ایک آدمی میرے مجھ سے میرا مان چھینتا ہے، میں کیا کروں؟ آج سے بتانے والے کہیں گے گاندھی جی کا فلسفہ اپنا، مسلمان دے دو اور اس سے نواز کو دے اور دو تین اور لے کر گاندھی جی کی طرح تین بندر پال لو، ایک آپ پہ ہاتھ رکھتا ہو، دوسرا منہ پہ ہاتھ رکھتا ہو، تیسرا کانوں پہ ہاتھ رکھتا ہو، دنیا میں کچھ کہنا نہیں چاہتا، میں کچھ دیکھنا نہیں چاہتا اور میں کچھ سننا نہیں چاہتا۔ ارے قرآن میں کہتا ہے تم مکمل رمین مومن کا، یہ نہیں ہے کہ وہ منہ بند کر لے، نظر کے سامنے سامان ہوگی حرمت مریم، نظر کے سامنے سامان ہوگی حرمت مریم، زبانِ حق نہ پر خوف کا تھانا لگا تھا، نہ کیسے ہو سکتا تھا کہ جس کے بھائی زندہ ہو اس کی بہنوں کو کوئی کچھ کر سکے؟ ہم رسول اللہ کی سیرت کو سناتے ہیں لیکن سیرت کے ہو کر ہم چھوڑ جاتے ہیں جس کی آج ضرورت ہے۔ رسول اللہ غزوہ خندق پر اپنی بیٹیوں اور تمام عورتوں کو ایک قلعے میں چھوڑ گئے کہ تم یہاں رہنا لیکن چوکنا رہنا، برابر میں یہودیوں کا قلعہ ہے بنو قریظہ کا، اور یہودی اللہ کے دشمن ہیں، حالانکہ ان سے ہمارا ایگریمنٹ ہے، معاہدہ ہے، تحریمی معاہدہ ہے، لیکن کسی یہودی کسی کافر کے معاہدے کا کوئی اعتبار نہیں، جب چاہے معاہدے کو توڑ دیں۔ ارے جو اللہ کو نہیں مانتا وہ معاہدہ کیا ساتھ رکھے گا؟ چوکنے رہنا۔ یہودیوں میں اندر خود پوچھ شروع ہو گئی کہ صحابہ تو سارے موت سے پر پڑے، لہذا ہم اندر سے قلعے کے اندر حملہ آور ہوں،
اور ان عورتوں پہ حملہ کریں. جب صحابہ کو پتہ چلے گا کہ ان کی عورتوں پر بنو قریظہ نے دھاوا بول دیا تو وہ خندق سے واپس آ جائیں گے, خندق سے خالی ہو جائیں گی, پورا لشکر اندر مدینہ میں داخل ہو جائے گا اور پھر ہم سب مل کر محمد رسول اللہ کا سلام کر دیں گے اور سب ایک ساتھ مل کر کے جشن منائیں گے. اندر سے ایک تیاریاں ہوئی, ایک یہودی جاسوسی کے لیے آیا تاکہ وہ یہ دیکھ سکے کہ قلعے میں محمد رسول اللہ کی خالی عورتیں ہی ہیں یا کچھ نوجوان مرد بھی ہیں یا کچھ پہرے دار بھی موجود ہیں. لہٰذا وہ اس ارادے سے آیا کہ تانک جھانک کر سکے اور اس کے بعد پھر مکمل حملہ کیا جا سکے, ادھر ان کو پیغام بھیجا جا سکے. جب اس نے قلعے کے دیوار کی طرف گھومنا شروع کیا تو رسول اللہ کی پھپھی ہے حضرت صفیہ, حضرت حمزہ کی بہن, انہوں نے تار لیا اور انہوں نے اندازہ لگا لیا کہ یہ کیوں آیا ہے جبکہ اس قوم سے ہمارا معاہدہ ہے, یہ کیا دیکھنا چاہتا ہے, یہ کہیں سے قلعے کی دیوار کمزور دیکھنا چاہتا ہے, یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ یہاں مرد ہے یا نہیں ہے. لہذا ہر سال میں شادی کہے پر تھے چائے تھے اور شاعروں کا کیا ہے وہ تو ایک منٹ میں اسے کچھ ہے نہیں, ان کا کوئی اعتبار نہیں. وہی شاعری معتبر ہے جو شاعری قرآن و سنت کے مطابق ہو. شاعر صاحب سے کہا کہ شاعر صاحب یہ آیا ہے جاسوسی کرنے کے لیے, اسے بغل کے اندر لے آؤ پھر ہم ذرا اسے دیکھتے ہیں. کامل بھائی میں شیر کہہ سکتا ہوں, اسے پکڑنے کی ہمت نہیں ہے, شیر کہہ رہا ہوں مجھ سے لمبے لمبے شیر کہتے ہیں. اگر کبھی ہمیں گاتے ہیں کیوں پڑے ہو, اللہ کے رسول کا حکم ہے, اگر میں قابل ہوتا تو پھر وہی نہیں ہوتا. پھر اب حضرت صفیہ نے خود کی سیزن لیا, خود کی سیزن لیا, خود فیصلہ کیا ہم اور آپ ہوتے تو رسول اللہ کے پاس پہلی فتوا لینے کے لیے جاتے ہیں, کہنا کہ رسول فتوا لے لیجیے کیا کروں کہ انہیں کا جاتے نہیں ہے. لیکن وہ جانتے تھے کہ اس میں فتوے کی ضرورت نہیں ہے, رسول اللہ کہہ چکے ہیں کہ جب تمہارے گھر کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے اور آنکھ سے تمہاری عورتوں کو تک رہا ہو تو وہ آنکھ ابھی لائق نہیں ہے. لہذا حضرت صفیہ نے تاریخی واقعہ ہے لکڑی اٹھائی اور لکڑی اٹھا کر اوٹ میں دیوار کی کھڑی ہو گئی, جیسے ہی نشانے پر آیا ایک اس کے سر پہ لگایا اور کہا کہ جائیے اب تمہیں واپس جاسوسی کے لیے دوبارہ نہیں بھیجا جائے گا, اب جہنم کی دروازے سے جا کر کہنا مالک سے میرا کام ہو گیا اور مجھے آگے دیا, نہ تم واپس جاؤ گے نہ دوبارہ آئے گا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات, اب جب واپس ہی نہیں آیا تو سارے کے سارے بنو قریظہ سہم گئے کہ رسول اللہ نے تنہا نہیں چھوڑا اپنی عورتوں کو, ہمارا آدمی غائب ہو گیا اور اس کا کچھ نظر بھی نہیں آیا, حضرت ذریعہ کو مانے غنیمت بھی نہیں گیا. اللہ اکبر کبیرہ. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس صحابی سے کہ اگر کوئی تیرا مان چھینتا ہو تو مقابلہ کر اپنے مان کو چھیننے مت لینا. صحابی نے پوچھا کہ اگر وہ طاقتور ہو اور مجھے قتل کر دے, تو آپ نے فرمایا کہ اگر تو اپنے مان کی حفاظت میں قتل ہو جاتا ہے تو تو شہید ہے, اور اسے اللہ کے رسول نے حدیث بنا دیا, قانون بنا دیا, اسلام کا ایک حصہ بنا دیا, ایک دفعہ اور آرٹیکل بنا دیا. جنریٹر وہ چلانا ہوتا ہے گا, وہ چلانا جنریٹر وہ دور رات رکھنا ہوتا ہے, تھوڑی ہی دیر چلا دیجیے تاکہ بات پوری ہو جائے اور دعا ہو جائے. نہیں کوئی بات نہیں, بات مکمل ہی ہو گئی ہے, رات کا کافی حصہ بھی ہو گیا. جلدی جلدی
آپ نے فرمایا من قتل دون ماله فهو شهید، جو اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ شہید ہے، ومن قتل دون عرضه جو اپنی آبرو بچاتے ہوئے مارا جائے فهو شهید، ومن قتل دون دینه جو اپنا دین بچاتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے. تو مسلمانوں موت تو آنی ہے نا جی، یہ نہیں آئے گی میرے خیال سے میرٹھ میں موت نہیں ذرا 15 سال پہلے نظر آ رہے، جو لوگ 15 سال پہلے نظر آ رہے تھے کوئی نظر آ رہا ہے ایم پی ایم ایل او کے ماں باپ بھی چلے گئے اور نہیں روک پا رہے. موت تو آنی ہی آنی ہے اور جیسے اللہ نے جس کی لکھی ہے ویسے آئے گی. اگر موت شہادت کی آ جائے تو پھر زندگی کی ساری خطائیں معاف، مولانا دیکھتے رہ جائیں گے میرے واہ بھی کہاں گیا، حافظ صاحب دیکھتے رہ جائیں گے، امام صاحب دیکھتے رہ جائیں گے، قاضی صاحب دیکھتے رہ جائیں گے کہہ رہے یہ کیا ہوا، اتنا اونچا مقام کہاں سے حاصل کر لیا اس نے. اس لیے کہ شہید کا خون کا ہر قطرہ زمین پر ٹپکنے سے پہلے اللہ اس کی زندگی کی ساری سزائیں معاف کر دے. اگر مسلمانوں میں شہادت کا جذبہ پیدا ہو جائے تو ہے کوئی جو آپ کا مان چھین لے، ہے کوئی جو آپ کی بہن سے ہاتھ ڈال دے، ہے کوئی جو آپ کے گھر کے اندر داخل ہو جائے، لیکن ہمیں شہادت کا جذبہ ختم ہو گیا اور اب ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہاں سے بھاگ کر 15 کلومیٹر کی اسپیڈ سے کہیں چلا جاؤں وہاں شاید مجھے موت نہیں آئے گی. اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا الم الذین خرجوا من دیارہم وهم الوف حضر الموت، ارے کیا تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو ہزاروں کی تعداد میں تھے، ایک دو نہیں تھے ہزاروں کی تعداد میں تھے، قائد سے بھاگے موت سے بھاگ رہے تھے کیونکہ وہاں دشمن طاقت میں تھا. علماء نے لکھا ہے کہ وہاں کافر طاقت میں تھے اس لیے انہوں نے سوچا کہ یہاں اگر رہے تو مر جائیں گے مار ڈالے جائیں گے، تو سب اکٹھے ہو کر نکل پڑے. کتنے تھے؟ ایک دو ہوتا ضرور تھی، وہم الوف ہزاروں کی تعداد میں تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا، اللہ تعالیٰ نے کہا موتو مر گئے ختم ہو گئے. اللہ کو کیا دیر لگ رہی ہے وہاں سے بھاگے تھے موت کے ڈر سے، یا اللہ نے کہا مرو مر گئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو بھاگتے ہوئے بھی موت ہو سکتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اگر نہ چاہے تو کوئی کسی کو نہیں مار سکتا. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ آپ نے سنا ہے اور یہ سنا کہ اپنی بات ختم کر رہا ہوں، چونکہ ایمان لانا کافی نہیں ہے، ایمان پہ ثابت قدم رہنا ضروری ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ، جنہوں نے کہا ہے کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا پھر اس پر وہ ڈٹے رہے جمے رہے ڈٹے رہے جمے رہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ کہہ کر کہ اللہ ہمارا رب ہے، اب امتحان آئے گا، اب امتحان دیا جائے گا، اب دیکھنا ہے کہ تم کتنے ثابت قدم ہو، بہک جاتے ہو یا پھسل جاتے ہو، ایمان چھوڑ دیتے ہو یا ایمان پر قائم رہتے ہو، آنکھ کے ذریعے سے ڈر جاتے ہو یا سمندر کی موجوں سے گھبرا جاتے ہو، لشکر سے بھاگ جاتے ہو یا ثابت قدم رہتے ہو. جو ثابت قدم رہیں گے اللہ تبارک تعالیٰ موت کے وقت ان پر فرشتے بھیج کر یہ کہے گا ارے بھائی گھبراتے کیوں ہو، اب شروع بشارت تو تمہیں جنت کی یہ سامنے بھول ہے، یہ سامنے جنت ہے. بخاری بن ولید کا نام سنا ہے آپ نے؟ سنا ہے خالد بن ولید کی سیرت بھی پڑھ لیا کرو، اور سامنے پڑھنے کا شوق ہو تو ہندی میں بھی غالباً آ گیا ہے اور اردو میں بھی ہے شمشیر بے نیام، خالد بن ولید کی تاریخ ہے. تو کبھی ایسے ہی پڑھ لیا کرو شمشیر بے نیام اور خالد بن ولید کی تاریخ. پوری زندگی جنگوں میں رہے، جاہلیت میں تھے تو جنگ کرتے رہے، ایمان میں آئے تو جنگ کرتے رہے، جسم کا ایک انچ حصہ بھی ایسا نہیں تھا جس پر زخم نہ ہو، لیکن جب موت آئی تو بستر پہ
پڑے ہوئے تھے اور رو رہے تھے. ساتھی آئے, کہا بھائی لگتا ہے موت بڑی کڑوی چیز ہے, موت سے تم بھی ڈر گئے, تم نے تو موت سے پنجہ لڑایا, تم نے تو موت کی باہوں میں باہیں لڑائی, تم تو موت کو چینج کرتے تھے, آج موت آئی تو آنکھ سے آنسو ٹپکنے لگے. حضرت علی بن ولید نے کہا میرے ساتھیوں موت سے میں کیا کروں گا, اس موت کو تو میں نے غزوہ موتا میں تلاش کیا مگر یہ بھاگ گئی, اس موت کو تو میں نے موت سے میدانوں میں مانگا لیکن یہ موت نہیں آئی. میں 3000 لے کے 3 لاکھ کے مقابلے پر نکلا, 3 لے کر کے 300 کے مقابلے پر نکلا, کبھی اکیلا نہیں نکلا لیکن نہیں آئی. میں تو روز بات کر رہا ہوں کہ جس شہادت کی آرزو میرے نبی نے کی تھی, جس شہادت کی تمنا عمر ابن خطاب نے کی تھی, جس شہادت کا تاج میرے بہت سارے ساتھیوں نے پہنا, ابو جہل کا بیٹا عکرمہ ہے میری نظروں کے سامنے شہید ہوا, میری نظروں کے سامنے نہ جانے کون کون شہید ہوا. میں نے غزوہ احد میں جب پہلی مرتبہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد جنگ کی تھی تو میں نے جعفر صادق کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا, آرزو تھی کاش میں شہید ہو جاتا, میں نے زید بن حارثہ کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا تو میں نے آرزو تھی میں شہید ہو جاتا, عبداللہ بن رواحہ کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا تو میں نے آرزو تھی میں شہید ہو جاتا, میں نے نبی کو شہیدوں کی نماز جنازہ پڑھاتے ہوئے اور مقصد کی بشارتیں دیتے ہوئے دیکھا تو آرزو تھی میں شہید ہو جاتا. میں نے کبھی کنی نہیں کاٹی, صرف سالاب تھا تب اور عام فوجی تھا تب, لیکن کیا کروں موت مجھے آج بستر کی آ رہی ہے, اس لیے اپنے مولا کے سامنے ہو رہا ہوں. اے مولا نہیں معلوم کل میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا, کاش مجھے بھی شہادت مل جاتی تو میری بھی زندگی کی ساری خطائیں معاف ہو جاتی. یہ کہہ کر کہا مجھے بٹھا دو, تکیا لگا دو, اور اس کے بعد کہا جا کر دلوں سے کائروں سے ڈرپوک لوگوں کو پیغام دے دو جو میدان سے بھاگتے ہو اس وجہ سے کہ وہاں موت آ جائے گی, کہہ دینا موت وہاں آئے گی جہاں تمہاری مٹی ہے. اگر جنگ میں جانے سے موت آیا کرتی تو ہر مریض کی موت میدان جنگ میں ہوتی, اسے بستر پہ موت نہیں آتی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی تنظیم کے ذریعے جو اجلاس ہوا اس کا نام بڑا غضب کا نام ہے, حمیت المسلمین. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے اندر حمیت غیرت جوش جذبہ پیدا فرمائے. ماتر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. دعا کریں یہ کچھ اور پروگرام. اللهم صل على سيدنا ونبينا وسفينا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد يا رب سلم وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, اے مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما, رب الجلال اس اجتماع کو قائم فرما, اس اجتماع کو دائم فرما, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس اجتماع کو جاری اور ساری فرما, جو گفتگو تھی ان کے نام پر یہاں ہوئی اسے قبول فرما. اے مولا تیرا نام سن کر تیرے دین کا نام سن کر جو ان حضرات کو جوش آیا اور تیری کبریائی کا نعرہ لگایا, تیری شہادت کا اقرار کیا, تیرے دین اسلام کی زندہ باد کہا, اے مولا ان سارے جذبوں کو قبول فرما, اس انجمن کو سجانے والوں کو قبول فرما, اس انجمن پہ مان نچھاور کرنے والوں کو قبول فرما جنہوں نے مہمانوں کا احترام کیا اور میزبان بن کر اے رب کریم علماء کے لیے اپنی پلکوں کو بچھایا, ان سب کی قربانیوں کو قبول فرما. اے ربا روئے زمین پر ہم تیرے ہیں تو ہمارا ہے, ہم تیرے ہیں تو ہمارا ہے, ہم غلام ہیں تو آقا ہے, ہم بندے ہیں تو مولا ہے, تو نے ہمیں پیدا کیا تو خالق ہے, ہم تیری مخلوق ہے. اے مولا ہمارے سارے کام دیکھ سے بنا, ہم خالی پیٹ ہیں ہمیں کھانے کو نصیب فرما, ہم پیاسے ہیں ہمیں پینے کے لیے پانی عطا فرما, ہم ننگے بدن ہیں ہمیں کپڑے پہنا, ہم بیمار ہیں ہمیں بیماری سے شفا عطا فرما. اے مولا ہمارے ماں باپ اور ہمارے عزیز و اقارب اور ہمارے دوست و احباب بیمار ہیں, ان کو صحت کامل عطا فرما. اے اللہ امت کے بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما, جن کو آپ نے روزگار اپنے فضل سے عطا کیے ان کے روزگاروں میں دیزوئی راج قبل ترقی نصیب فرما,
دوری رات چوبری طرف سے نصیب فرما اے مولا کریم جن بچوں نے امتحان میں بہن سے کچی انہیں پاس فرما اور جنہیں تو نے پاس کر دیا ہے ان کے درجوں کو بلند فرما ان کی اگلی منزلیں آسان فرما رب کریم پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما امن و امان قائم کرنے والے جھنڈے دنیا میں نصب فرما اے رب یہاں جتنے حضرات آئے ہوئے ہیں ان سب کے دل کی مرادوں کو پورا فرما جن کی آرزوؤں کو پورا فرما جن کی تمناؤں کو پورا فرما حسرتوں کامناؤں کو پورا فرما جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کی دعاؤں کو قبول فرما جو نہ کہہ سکے لیکن دلوں میں ارادے تھے ان کے ارادوں کو بھی قبول فرما ہماری دعاؤں کو اپنے فرض سے قبول فرما کر ہمیں جنت الفردوس نصیب فرما سبحان ربی رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ